أشرف الأنبياء يا المرسلين حبيب العالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا وشفيع عيوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد. الطاهرين المعصومين المذمومين سيما بقية الله في الأرضين الذين أظهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رحمة الله على محبيهم والبعدة الدائمة على أعدائهم أجمعين من اللذل إلى قيام يوم الدين. اختار من نسبة تابوت الشيخ الجليل كبر عليه الصلاة والسلام لهذا الدعاء ابتداء المجلس من كبري أبا عبد الله الحسين عليه السلام كوسيلة سبب البساط قولي لها. بسم الله الرحمن الرحيم يا عبد الله يا حسين ابن علي أيها الشهيد يا رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهنا عند الله اشفع لنا حالات ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہر ایک اختیار سے باہر ہوتے ہیں.
ट्रैफिक के मसाइल आप जानते हैं और मार्जिन रखने के बावजूद भी जॉगिंग लेने के लिए तशरीफ लाए वो ताखिर से पहुँचे थे, लेकिन हमें समझते हैं कम से कम जो आखिरी मरसिया जिसमें आप बड़ी शिद्दत से क्रिया फरमा रहे थे, मजलिस का तसव्वुर यह है कि असल मआल मजलिस है कि जब गिरिए बराबर अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम हो जाए, कोई खतीब पहुँच पाए या नहीं पहुँच पाए, लेकिन मजलिस का असल मकसद अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम पर गिरिया करता है जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हद तक हासिल हो चुका है और मजलिस में एक अजीब किस्म की रूहानी कैफियत है इस वक्त जो हर एक महसूस कर सकता है। चूँकि इसके बाद एक और मकाम पर मजलिस के लिए जाना है, लिहाजा में बहुत जल्दी जल्दी कुछ गुजारिश पेश करना चाहूँगा, मसाइल पर तफसीली इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। ताबूत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम है। कल बात यहाँ तक पहुँची थी कि सूरह रहमान की हमने आयत पढ़ी थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि यख्रुजु मुल्लुलु वल मरजान, दो समंदर ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ने मिला दिया, जिन समंदरों से मुराद अली और फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहिमा, बैनहुमा बरज़खुन ला यबगियान, उनके दरमियान एक बरज़ख है कि दोनों एक दूसरे से अबूर नहीं कर सकते। हुज़ूर ने फरमाया बरज़ख मैं खुद अभी यही आला है, रब कुमार तो का ज़मान तो तुम अपने रब की कौन सी नियमतों की तकसीब करोगे, या खुद बिन लुलू वल मरजान, इन समंदरों से लुलू और मरजान खुदा खारिज करता है। लुलू सब्ज मोती को कहते हैं, मरजान सुर्ख मोती को कहते हैं। सब्ज इमाम हसन अलैहिस्सलाम से मंसूब है, सुर्ख इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मंसूब है। अभी यही आला है रब कुमार तो का ज़मान तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नियमतों की तकसीब करोगे। और कल बात इन आयात के ज़िल में मौला ज़ैनुल आबिदीन सैयद साइदीन अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम के खुतबे तक पहुँचेंगे। ये जब मौला ने उस अजीम शान खुतबे को इरशाद फरमाया दरबार यजीद में, मेरे मौला ने कहा कि मैं भी चाहता हूँ कि लड़कियों के ढेर पर जाकर कुछ खिताब करूँ। ये जो कल मोमिनीन थे इंशाल्लाह मौजू से वो मरबूत होते चले जाएंगे। और जब मौला वहाँ तशरीफ ले गए तो खुतबे का आगाज यहाँ से किया, अय्युहन्नास, ए इंसान ना सितन वफज़िलना बिसबतिन, अल्लाह ने हमारे ख़ानदान में छः वो फ़ज़ाइल अता किए कि दुनिया का कोई एक ख़ानदान भी ऐसा नहीं कि छः में से किसी एक फजीलत को उसे अता किया जाए। वफज़िलना बिसबतिन, हमारे ख़ानदान में सात वो हस्तियाँ रखी के पूरी कायनात में कोई ख़ानदान ऐसा नहीं कि उन सात में से किसी एक हस्ती के बराबर भी कोई शख्सियत किसी और ख़ानदान में। और फिर मेरे मौला ने कहा कि मुझे छः फ़ज़ाइल अता किए, العلم والحلم والسماحة والفصاحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين, ये जो मोहब्बत है कुलूब المؤمنين में ये आपको इज्तिमाई नज़र आ रहा है, ये इसका एक जीता जागता सबूत है। मेरे मौला ने कहा कि छः फ़ज़ाइल जो हमें अदा किए, अल्लाह ने हमें इल्म अदा किया, हिल्म अदा किया, समाहत यानी सखावत अदा की, फसाहत अदा की, शुजात अदा की, और मोमिनों के दिलों में हमारी मोहब्बत अदा की। अब ज़रा गौर फरमाइएगा, यानी ये कि ज़ुल्म करते हुए अली से कुर्सी खिलाफत तो गस्प की जा सकती है लेकिन अली से उनका इल्म नहीं छीना जा सकता। तुम गस्प करते हुए अली से जो हक़ खिलाफत है उसे गस्प कर सकते हो लेकिन अली से उनका इल्म नहीं ले सकते, उनका इल्म नहीं ले सकते, बल्कि जब तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी तो जाना पड़ेगा उसी दर पर और कहना पड़ेगा कि अगर अली ना होते तो मैं हलाक हो जाता। नहीं जुमला कहने लगा हूँ, ये भी आपने गलत फहमी है कि आप अब तक हलाक नहीं हुए हैं। मेरे के सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, जल्दी जल्दी सुनते जाइएगा। तो अल्लाह ने हमें इल्म अता किया, हिल्म, सखावत, फसाहत, अब इसमें एक जो फजीलत है इसमें बड़ी गुफ्तगू हो सकती है। कलाम इमाम सैयद साजिदीन अलैहिस्सलाम है, कोई मामूली बात नहीं है। और फसाहत, शुजाअत और मोहब्बत मोमिनीन के दिलों में, देखिए जो खुदाई अहदे होते हैं ना उसमें मामला ये है, तारीख को समेट कर एक जुमले में इमाम कासिम जिंदान में होते हुए भी अलैहिस्सलाम, हारून रशीद तख्त पर होते हुए भी लानतुल्लाह अलैह, जो खुदाई होते हैं वो उन खुदाई वहदों की हामिल शख्सियत, उन्हें जिंदान में डाल दीजिए, उन्हें कैद कर लीजिए, सैयद साजिद अलैहिस्सलाम के हाथों में हथकड़ियां पैरों में बेड़ियां,
بقولے بنو ملا وزیشان علی جوانی صاحب علی اللہ ورحمہ ہو سجاد اسیر جور ہوئے افسوس کسی نے یہ نہ کہا یہ پاؤں ستون کعبہ ہے زنجیر کس نے پہنا تھا یہ قدم وہ ہیں کہ جن کے صدقے میں تو کعبہ باقی تھی تم زنجیر کسے پہنا تھا تو یہ تو مشیت پروردگار ہے اس مشیت کو اختیار کرتے ہوئے انہوں نے اسے قبول کیا اب میں جملہ کہنا چاہتا ہوں اہل بیت مظلوم ضرور ہے لیکن اہل بیت مجبور نہیں ہے بات بات ہو رہی ہے فرق ہے مظلوم ہونے میں اور مجبور ہونے میں اہل بیت مظلوم ہیں مشیت پروردگار کے مطابق لیکن مجبور نہیں ہے اور وہ ایسے صاحب اختیار ہیں میرے خود مولا علی بن موسیٰ رضی اللہ علیہ السلام دربار امام المومنین کی صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر میرے مولا نے تو حدیث سلسلہ تو صاحب ارشاد فرمائی ہے کلمۃ لا الہ الا اللہ اس لیے جب بے شک پور سے تشریف لا رہے تھے تو وہاں پر جانتے ہیں لا کہ خدا متعال نے یہ کہا امام نے حدیث سلسلہ تو صاحب اس چین سلسلہ تو صاحب کہتے ہیں راویوں کی اس چین کو کہ جس میں سب ہی معصوم راوی ہیں لیکن حدیث ہوتی ہے امام معصوم سے لیکن اس کے راوی غیر معصوم ہوتے ہیں لیکن یہ وہ حدیث ہے جس کے سارے راوی بھی معصوم ہیں اور تبرکن میں نام لے لیتا ہوں تاکہ محفل میں برکت ہو جائے کہ امام رضا علیہ السلام سے کہا کہ میں نے سنا اپنے بابا موسیٰ کاظم علیہ السلام سے اور انہوں نے سنا اس کے بابا جعفر صادق علیہ السلام سے انہوں نے سنا ان کے بابا محمد باقر علیہ السلام سے انہوں نے سنا ان کے بابا امام زین العابدین علیہ السلام سے انہوں نے سنا ان کے بابا امام حسین علیہ السلام سے انہوں نے سنا مولا علی علیہ السلام سے مولا علی علیہ السلام سے رسول اللہ سے اور رسول اللہ نے جبرائیل سے سنا اور جبرائیل نے خدا سے یہ نقل کیا یہ تو ابھی حدیث شروع نہیں ہوئی ہے تو راوی تھے یہ وہ حدیث ہے کہ جو امام کے ذریعے متحد پر لکھی ہوئی اور پھر امام نے کہا کہ خدا یہ کہہ رہا ہے شاید سارے گزشتہ پتا نہیں اس جملے کو میں نے بیان نہیں کہا اگر کہہ بھی دیا کہ ایک منٹ کی باتیں قبول فرما لیجیے گا اور ہو سکتا ہے نہ کہوں کہ نہیں بات پہنچ جاتا ایک اہل بیت کے محب تھے میں شیعہ نہیں کہوں گا غیر شیعہ بھی بہت سے اہل بیت کے نہیں بولتے دوسری طرف سے مزاح سے بھی ایک صاحب تھے جنہیں تکلیف تھی اہل بیت کا ذکر سننے سے تو جو اہل بیت کے محب تھے انہوں نے کہا کہ میرے مولا امیر المومنین علی علیہ السلام تو انہوں نے کہا کہ میرے مولا امیر المومنین حضرت فلاں انہوں نے کہا میرے مولا امام المتقین حضرت علی علیہ السلام انہوں نے کہا میرے مولا امام المتقین حضرت فلاں میرے مولا سخی و کریم حضرت علی علیہ السلام میرے مولا سخی و کریم حضرت فلاں تو جو یہ لقب کہتے جاتے تھے وہ صدقہ کرتے جاتے تھے تو اہل بیت کے جو مہم تھے انہوں نے کہا کہ اے مولا اب بحث کی گنجائش نہیں کہ میں اس سے بحث کروں کہ تم یہ لقب تو میرے مولا کے ہیں کوئی ایسا لقب کوئی ایسی فضیلت آپ مجھے عطا کر دیں کہ یہ جھوٹ بھی چاہ جائے تو تکرار نہ کر سکتے میرے ساتھ آئیے گا شاید نشرے کا سب سے اہم نقطہ پیش کرنے لگا ہوں اگر یہ جھوٹ بھی چاہے تو تکرار امیر المومنین کو اس نے لقب لس کر کے تکرار کر دیا امام المتقین تکرار کر دیا لیکن کوئی ایسی فضیلت آپ مجھے عطا فرما دیں وہ بیان کروں کہ اگر قسمت بھی چاہے تو تکرار ہی نہ کر سکتے تو کہتے مولا کہ یہ حدیث سے رضی اللہ صاحب یاد آ گئی ہوں گے تو میں نے کہا کہ میرے مولا علی رضا ابن موسیٰ کاظم ابن جعفر صادق ابن محمد باقر ابن علی زین العابدین ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب نے ارشاد فرمایا اس نے کہا تو بھی تم نے پیر کے شجر بیان کر کے خلافت کی آفر کی تھی احسان بتاتے ہوئے کہ ہم نے آپ کو بلایا ہم آپ کو خلیفہ بنا رہے ہیں
امام علیہ السلام نے بڑا خوبصورت جواب دیا جو ہمارے عقائد کی بنیاد ہے. بہت بہت میرے مولا امام علیہ السلام نے کہا کہ اے امام یہ جو خلافت جو تو مجھے دینا چاہتا ہے یا تو یہ تجھے اللہ نے عطا کی ہے یا اللہ نے عطا نہیں کی ہے. اگر تجھے اللہ نے عطا کی ہے تو جو تجھے عطا کی ہے وہ تو مجھے دے نہیں سکتا, اور اگر اللہ نے تجھے خلافت عطا نہیں کی تو جو تجھے عطا ہی نہیں کی اللہ نے وہ تو مجھے کیسے دے سکتا. یعنی بال بات دیگر امام نے سمجھایا کہ احسان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر تم ہمیں خلیفہ بنانا چاہتے ہو تو یہ تمہیں اگر اللہ نے تمہارا حق رکھا ہے تو تم مجھے دے نہیں سکتے, اور اگر تمہارا حق رکھا ہی نہیں ہے تو جو تیرے پاس ہے ہی نہیں وہ مجھے کیسے دے سکتے. بات بات ہو رہی ہے تو الہی حکموں کا معاملہ اس طرح سے. اور اب بہرحال چونکہ میں نے کیا کہ مجلس مقررہ وقت پہ ختم ہی ہونا ہے, اس خاطر ہے کہ لہذا مذہب اہل بیت علیہ السلام کی بنیاد ہی اس بات پر ہے کہ خدائی عہدے جو ہیں جنہیں خدا نے بنایا ہے انہیں ویسا مانیے ہیں, اور ہر وہ عہدہ کہ جو سرقہ کر لیا گیا بلکہ میں ایک لفظ کہہ سکتا ہوں مذہب اہل بیت میں ہر وہ شخص قابل لعنت ہے جو نہ ہو اور بننے کا دعویٰ کرتے ہیں. کبھی تو اشارے میں سمجھ آتا ہے فرعون خدا نہیں تھا بن بیٹھا تھا قابل لعنت ہے, مسلمان کے ساتھ نبی نہیں تھا بن بیٹھا تھا قابل لعنت ہے, جو ولی نہ ہو جو عہدہ الہی نہ رکھتا ہو بن بیٹھے یہ ہو گیا, یہ اصول ہے. اور امیر المومنین کی جو خلافت کا معاملہ ہے وہ فقط دنیا تک محدود ہونے کی بات نہیں ہے. میں نے دوسری محرم کو جوڑا پیش کیا تھا اور آپ نے جس جوش بلا سے قبول کیا تھا اس کا لطف تک میرے دل میں ہے کہ امیر رسول اللہ نے امیر المومنین کی کوئی فضیلت اگر کہہ کے بیان ہی نہیں کی ہے نا آپ کے ذہن میں. نہیں میرے مولا نے میرے رسول نے یہ نہیں کہا کہ اگر میرے بعد کوئی مولا ہوتا تو علی ہوتا, کہا علی میرے جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے, یہ نہیں کہا میرے رسول نے کہ اگر شہر علم کا کوئی در ہوتا تو علی ہوتا, یہ نہیں کہا کہ اگر کل قلم دوں گا ٹھیک ہے اگر کے ساتھ شرط نہیں ہے, اگر جہاں پر ہو جائے وہ محمود ہو جائے. یہاں تک کہ جب حضور نے اپنا بھائی بھی بنایا ہے ہجرت ہوئی ہے, حضرت ابو بکر کو حضرت فاروق کا بھائی بنایا, حضرت سلمان کو حضرت ابو ذر کا بھائی بنایا, یہاں حضور نے جس کو جس کا بھائی بنایا تو نیتوں کا عقیدوں کا نیتوں کا عقیدوں کا مستقبل کا خیال کرتے ہوئے جو صحیح میچ تھے انہیں حضور نے جوڑ دیا, اور یہ رسول اللہ نے جب بھائی بنایا ہے تو اس میں تو کوئی خطا کا امکان بھی نہیں. تو سلمان بن عمر کا بھائی بنایا اور امیر المومنین گویا ایک طرح سے اداس تھے چہرہ جھکا ہوا تھا, تو حضور نے سوال کیا کہ علی آپ اس وقت کیوں اداس ہیں, کہ یا رسول اللہ آپ نے ہر کسی کو کسی نہ کسی کا بھائی بنا دیا لیکن اب تک میری اخوت کا اعلان نہیں کیا. کمال جملہ کا حضور نے کہا اے علی اگر ان میں کوئی کچھ ایسا ہوتا یہ پہنچ گیا جملہ اگر ان میں کوئی کچھ ایسا ہوتا تو ان میں سے کسی کو تیرا بھائی بنا دیتا, لیکن اے علی انت اخی اب یہ جو شرط ہے آگے یہ انت اخی فی الدنیا والآخرہ, اے علی باقی ساری اخوتیں دنیا میں ختم ہو جائیں گی, میرا دنیا میں بھی بھائی ہے آخرت میں بھی بھائی ہے. تو یہ وہ ہوتے ہیں کہ جو دنیا تک رکنے والے نہیں ہیں,
بات پہنچ رہی ہے آگے. میں یہاں سے وہاں تک روایت آپ سنانے لگا ہوں میدان قیامت کی, اور پھر میں آہستہ آہستہ مسجد مسائل پہ جاؤں گا. یہاں سے وہاں تک مل کر پرزور محمدی اور حیدری سلوات دیتے ہیں محمد والے محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
قیامت کے بارے میں روایت سنا رہا ہوں. تو ہاں عرض کر رہا ہوں کہ جو عہدے اللہ کے ہیں یا وہ دوستیاں جو متقوا پر ہیں اللہ کی خاطر ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی روایت ہے حضرت موسیٰ سے اللہ نے کہا تھا کہ اے موسیٰ وہ کوئی عبادت بتاؤ جو تم نے خالص میری خاطر کی ہوگی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا پروردگار میں نے نماز پڑھی ہے. کہ نماز تو جنت کے لیے پڑھی ہے. اچھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عبادت کہتے ہیں روزہ رکھا کہ وہ فلاں تھی یہ صدقہ کیا اور اپنے روزی میں برکت کر دیا. میرے لیے کیا کیا کہ پروردگار خالص تیرے لیے کیا ہے کہ میرے لیے خالص عبادت وہ ہے کہ تم فقط اللہ کی خاطر کسی سے دوستی رکھو اور اللہ ہی کی خاطر کسی سے دشمنی رکھو. یہ میرے لیے آسان نہیں ہے. آسان نہیں ہوتا ہے اللہ کی خاطر دوستی صرف اللہ کی خاطر اللہ کی خاطر. ہو سکتا ہے اپنے کسی بہت عزیز سے دور ہونا پڑے صرف اللہ کی خاطر. ذاتی تعلق یعنی ذاتی کوئی اس میں فائدہ نہیں کوئی اور مقصد نہیں لیکن ہاں دین کی خاطر کبھی ہوتا ہے. اچھا غور کیجیے گا درس کرنا چاہتا ہوں. تو میدان قیامت میں سزا آئے گی کہ این خلیفۃ اللہ خلافت بات شروع ہوئی تھی نا کہ زندان میں ہوتے ہوئے بھی علیہ السلام ہے جو کہ اللہ نے عطا کیا ہے. این خلیفۃ اللہ جب میدان محشر میں سزا گونجے گی کہ اللہ کے خلیفہ کہاں ہے تو حضرت داؤد علیہ السلام بلند ہو گیا کیونکہ حضرت داؤد کے لیے اللہ نے سورہ ساس میں کہا یا داؤد انک جعلناک خلیفۃ فی الارض. اے داؤد ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا ہے. جیسے حضرت داؤد علیہ السلام بلند ہوں گے تو خدا متعال کی ندا آئے گی کہ یا داؤد لسنا ایاک اردنا. اے داؤد اس وقت ہم نے آپ کا ارادہ نہیں کیا ہوا. وَإِن كُنْتَ خَلِيفَةً لِلَّهِ اگرچہ کہ آپ اللہ کے خلیفہ ہیں لیکن اس وقت آپ کا ارادہ نہیں کیا تشریف رکھیں. اور پھر ندا آئے گی اَيْنَ خَلِيفَةُ اللَّهِ بِحَرُ النَّوَارِ کی روایت سنیں. بِحَرُ النَّوَارِ میں تو بعد کا نام مجلس نے لکھا اصل سے یہ شیخ دوسری کی عوالی میں موجود ہے. شیخ دوسری عوالی مذہب تشیع کے سب سے بڑے عالم انہوں نے اس کے بارے میں لکھا ہے. پھر صدا آئے گی اَيْنَ خَلِيفَةُ اللَّهِ تو میرے مولا علی بن ابی طالب علیہ السلام بلند ہوتے ہیں. علی کے نام پر صلوات بھیجنی تو مل کے صلوات بھیجنا. میرے مولا بلند ہوں گے اور پھر خدا متعال کی ندا آئے گی کہ اے علی آپ خلیفۃ اللہ فی ارض. داؤد کی خلافت فقط ان کے زمانے میں تھی لیکن اے علی آپ کی خلافت اولین اور آخرین میں. اور پھر آپ کے لیے جملہ ہے میں پھر خدا کی ندا آئے گی کہ من تعلق بحقلہ فی الدنیا جس نے علی کی رسی کو دنیا میں پکڑ کے رکھا تھا وہ یہاں علی کے ساتھ آ جائے. جس نے علی کی رسی کو پکڑا تھا وہ آ جائے ان کے ساتھ. مجھے پوری عربی کی یاد ہے لیکن وقت نہیں لگ رہا ہے ٹکڑے ٹکڑے سنا رہا ہوں. وہ یستطیع بنوری اور آئے آج علی کے نور سے کس پہ فیصلے. تو مولا کائنات کے موالیان اور شیعہ اور محبان علی کے ساتھ جمع ہو جاؤ گے. تو حکم پروردگار آئے گا اے علی آپ انہیں جنت میں اپنے ساتھ لے کر چلے چلے. اور پھر آواز آئے گی کہ وہ جو علی کے علاوہ امام ماننے والے تھے وہ اپنے اپنے لیڈروں کے ساتھ وہ بھی جمع ہو جائے. تو جب وہ جمع ہوں گے تو وہ جو پیر ہوں گے وہ اپنے مریدوں سے کہہ دیں گے قرآن کی آیت ہے امام نے روایت سناتے ہیں قرآن کی آیت ہے. وہ کہیں گے کہ اے اللہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور امام نے قرآن کی آیت پڑھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 166 کی جزائے میں کیا گیا اتبرع الذین کا لفظ پتہ ہے یہ اسی تبرع سے اتبرع الذین تبعوا من الذین اتبعوا. اب ترجمہ اس طرح سے کہ جو لیڈر ہوگا پیر وہ تبرع کر دیں گے ان لوگوں پر جنہوں نے ان کا اتباع کیا تھا.
باطل امام کیسے کر گئے، باطل امام تبرع کر دیں گے ان پر جنہوں نے اتباع کیا تھا. جملہ کہنا چاہتا ہوں، بات سب تک پہنچ جائے، خبردار کر رہا ہوں سب سے، ان باطل اماموں پر دنیا میں تم تبرع کر لو ورنہ آخرت میں وہ تم پر تبرع کرنے والے. یعنی حضرت کعبے کا طواف بھی اور گنگا کا اشنان بھی، خوش رہے شیطان بھی، راضی رہے رحمان بھی. یہ معاملہ نہیں ہے. تو یہاں آنا ہے علی کے ساتھ تو بالکل پورے آ گیا، تو جانا ہے تو بالکل پورے چلے جائے. یہ درمیان کی کیفیت نہیں ہو سکتی. مطلب کیا ہوا؟ یا تو ان باطل اماموں پر یہاں تبرع کر لیجیے ورنہ وہ تبرع کرنے والے والے. ارے کوئی چوائس کوئی، پھر آگے امام پوری آیت کیا ہے؟ وہ راؤل ادا، یہ ایک دوسرے سے تبرع کیوں کریں گے؟ وہاں تبرع ہے نا، ایک دوسرے سے برات کا اعلان کریں گے. کیوں؟ کیونکہ دونوں عذاب کو دیکھ لیتے ہیں. وہ تقطعت لهم الاسباب، اور وہاں پہ تعلقات ٹوٹ گئے. ہر تعلق یقین جانیے میدان قیامت میں ٹوٹ جائے گا سوائے علی کے تعلق سے. یہ حقیقت ہے، سوائے علی کے تعلق کے سب تعلق ٹوٹ جانے والے. اب یہ میرے اور آپ پر ہے کہ میں نے کس تعلق کو مضبوط بنانا ہے. بات پہنچ گئی آج کے تک انشاءاللہ سے. یہ علی سے تعلق وہ ہے کہ جو موت کے وقت ٹوٹتا نہیں ہے، موت کے وقت مزید مضبوط ہو جاتا ہے. تو جملہ کہنے لگاؤں، کچھ وہ ہیں کہ جنہیں موت کے ذکر سے علی یاد آ جاتا ہے، کچھ وہ ہیں جنہیں علی کے ذکر سے موت آ جاتی ہے. کچھ وہ ہیں جنہیں علی کے ذکر سے تمہید کی گنجائش نہیں رکھتی. آپ حضرات نے جس جوش و خروش کے ساتھ فضائل میں سنا ہے اور حق ہے علی کے ذکر پر. ابھی مسائل سے پہلے چلے ایک جملہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، علی کے ذکر پر جھوم جاتا، علی کے پھر سوچ، علی کے ذکر پر جھوم جانا یہ سنت محمد مصطفیٰ ہے. بتاؤں سنت محمد، اگر کوئی علی کے ذکر پر وجد میں آ جاتا ہے تو یہ سنت محمد مصطفیٰ کیسے ہے؟ حضور پہنچے معراج پر چوتھے آسمان پر، اور حضور نے انبیاء کو نماز پڑھانا شروع کی. روایت سنا رہا ہوں، میرے ساتھ رہیے گا. حضور نے انبیاء کو نماز پڑھائی، کہتے ہیں کہ جب میں نے نماز ختم کی تو میں نے انبیاء کے صفوں میں دیکھا، فرائی تو علی بھی، انبیاء کے صفوں میں علی بھی موجود تھے. فاحتضت سرورا، علی کو دیکھ کر میں جھوم اٹھا. علی کے ذکر پر جب
فخر کرے گا. اللہ پہنچ رہی ہے. اچھا کل کے لیے اعلان کہ انشاءاللہ انشاءاللہ اس نے پروردگار توفیق پروردگار تائید محمد علی محمد علیہ السلام کل کے مجلس انشاءاللہ اپنے مقررہ وقت پر یعنی انشاءاللہ 9 بجے ہی شروع ہوگی. آپ اس اعتبار سے تشریف لائیے گا. ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم 9 بجے آپ کی خدمت میں پہنچے کل کل انشاءاللہ. تو آپ مسلمانوں سے گزارش ہے جہاں جہاں تک آواز آ رہی ہے آپ نے یہ سن رکھا ہوگا کتابوں میں لکھا ہوگا کبوتر کا احترام کرو مکڑی اس کو بھی احترام سے یاد کرو. کیوں کہتے رسول کی جان بچائی تھی. مسلمانوں کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ حضور غار میں تھے اور وہاں سے رونے کی آواز بھی آ رہی تھی غار کے اندر سے. البتہ اللہ نے انتظام یہ کیا کہ مکڑی نے جالا بنا دیا اور کفار اندر نہیں گئے کبوتر نے انڈے دے دیے. اچھا بہت اچھی بات کبوتر نے میرے نبی کی جان بتا یہ تمام کرو مکڑی نے جان بتا. وہ جو علی سویا ہوا تھا بستر رسالت وہ نظر نہیں آ رہا. وہ علی کے جو حد میں لڑا وہ نظر نہیں آ رہا مکڑی نظر آ رہی ہے. اب اس کو اگر ہم یہ بھی نہ کہیں کہ بوسے علی تو پھر اور کیا کہیں پھر آپ خفا ہو جاتے ہیں کیا کہیں گے جی. تو عزیزان گرامی یہ اولاد علی ہی تو ہے جو کام آتی رہی اپنے خون سے سینچتی رہی دین اسلام کو شریعت محمدی کو. آج تابوت ہے حافظ شیرازی فارسی زبان کے سب سے بڑے شاعر ہیں. سعدی اور حافظ شیرازی میں ایک بحث ہے کہ کون بڑا شاعر ہے لیکن زیادہ تر ادبا علماء یہ کہتے ہیں حافظ سب سے بڑے شاعر ہیں. حافظ کے اتنے عرفانی اشعار ہیں کہ بعض علماء نماز شب کے غروب میں حافظ کے فارسی اشعار پڑھتے ہیں. ایرانی نماز شب کے غروب میں اپنی زبان میں دعا کرنا جائز ہے. آپ بھی اردو زبان میں کوئی بھی دعا کر سکتے ہیں نماز شب کے غروب میں جائز ہے. حافظ نے ایک شعر لکھا مرید پیر مغان لمن مرن جائے شعر جو فارسی سمجھ لیتے ہیں وہ اور لطف محسوس کریں گے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ سب کو شامل. مرید پیر مغان لمن مرن جائے شعر کہ وعدے تو کر دی وہ بھی جاتا ہوں. اے شعر میں آپ سے بھی زیادہ اپنے پیر کا مرید ہوں آپ سے بڑھ کر میں اپنے پیر کا مرید ہوں کہ وعدے تو کر دی وہ بھی جاتا ہوں آپ ہو یا وہ بھی جاتا ہوں کیونکہ وعدہ آپ نے کیا تھا لیکن وفا انہوں نے کیا ابتدا میں یہ پتا ہی نہیں ابھی سنیے گا. میں ایک بہت جید عالم ہوتے تھے آیت اللہ ضیاء الدین دوری تہران میں ایک علاقہ تھا میدان مغربی یہ وہاں رہتے تھے. 9 محرم کی شب کی مجلس تھی ایک جوان آیا وہ مجلس پڑھنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے ممبر کے قریب آئے اس نے کہا کہ حضور میرا ایک سوال ہے کہ یہ حافظ کا یہ شعر ہے اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا یہ حافظ کہنا کیا چاہ رہے ہیں کس شیخ کو کہہ رہے ہیں کہ اے شیخ میں آپ سے بڑھ کر اپنے پیر کا مرید ہوں یا پیر کون ہے شیخ کون ہے کون سا بات شیخ نے کیا تھا وفا انہوں نے کیا تھا یہ شعر سمجھ میں نہیں آ رہا. انہوں نے کہا میں ممبر پہ جاتا ہوں سب کو بیان کرتا ہوں اور ممبر پہ انہوں نے جا کے وضاحت کی کہا کہ مجھ سے ایک جوان نے سوال پوچھا اس کا جواب یہ ہے کہ حافظ حضرت آدم سے کہہ رہے ہیں شیر سے مراد آدم ہے کہ اے آدم علیہ السلام آپ نبی ضرور ہیں لیکن میں آپ سے بھی بڑھ کر اپنے پیر مولا علی علیہ السلام کا مرید ہوں پیر سے مراد علی ہے کہ وعدے تو کرتی ہوں بھیجا ہوا ہوں اپنے ساتھ رہی گا کہ اے آدم وعدہ آپ نے کیا تھا کہ جنت میں گندم کے درخت کے پاس نہیں جائیں گے. آپ اندازہ ہے کہ آپ مسائل کے سینے میں چلے گئے لیکن ذرا سنیے گا اس کو جوش سے ملا کے ساتھ کہ وعدہ آپ نے کیا تھا اللہ تعالیٰ حضرت شجرا گندم کے درخت کے پاس نہ جانا وفا کس نے کیا علی نے زندگی بھر گندم کی نہیں جو کی روٹی کھا کے گزارا کیا اس وعدے کو علی نے پورا کیا یہ انہوں نے بیان کیا. اچھا اگر میں وقت ہوتا میرے پاس اب تک مجھے مسائل شروع ختم کر دینا چاہیے تھے بلکہ لیکن اگر وقت ہوتا تو میں اور تفصیل سے پڑھتا لیکن آپ قبول فرمائیں گے انشاءاللہ اور اب متصل ہو رہا مسائل سے. یہ انہوں نے شعر کی تشریح کی مجلس پڑھی مجلس ختم ہو گئی
اسی ساتھ آیت اللہ دوری کا انتقال ہو گیا. وہ نوجوان کہتا ہے کہ میں نے اگلے برس اسی شب نو محرم کو آیت اللہ دوری کو خواب میں دیکھا اور انہوں نے اسے خواب میں آ کر کہا کہ پچھلے برس تم نے مجھ سے ایک سوال کیا تھا نو محرم کی مجلس میں کہ حافظ کے شعر کا مطلب کیا ہے. میں نے ممبر کو شعر کی وضاحت کی تھی لیکن جب میں مر گیا تو اس شعر کے مطلب میں ایک شے کا اضافہ ہو گیا. وہ تو ہے اپنے مقام پر لیکن اس کا ایک اور گہرا مطلب ہے. تو کہا حضرت بیان کیجئے گا. تو آیت اللہ دوری نے بیان کیا کہ حافظ کہنا چاہ رہے ہیں شیخ سے مراد ابراہیم علیہ السلام. ابراہیم کو کہہ رہے ہیں اے ابراہیم آپ نبی خدا ہیں لیکن میں اپنے پیر مولا حسین علیہ السلام کا مرید ہوں. اب رب دیکھ لیجئے گا اے ابراہیم میں آپ سے بڑھ کر اپنے مولا حسین کا مرید ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ وعدہ آپ نے کیا تھا. آگے علی اکبر تک یہ واقعہ سن لیا اور آگے شہزادہ علی اکبر تک وعدہ اے ابراہیم آپ نے کیا تھا بچے کو قربان کرنے کا وفا حسین نے کیا تھا. البتہ اس میں ابراہیم کے لیے نعوذ باللہ من ذالک کسی بھی قسم کے مقام کی کوئی کمی یا کوتاہی کی بات نہیں نعوذ باللہ من ذالک. لیکن اللہ کی مصلحت تھی امتحان تھا وہ دنبا آ گیا ذبح ہو گیا لیکن اس وعدے کو نبھایا پھر حسین جب نے نہیں گئے. آج تو شب جمعہ بھی زیادہ گرم ہے آج تو رات ہی حسین کی رات ہے. آج تو ایسے گریہ کرنا کہ حسین کی ماں فاطمہ زہرا ناراضی ہو گئی. اس لیے کہ سیدہ میں اور علی اکبر کے مصائب میں بڑا ربط ہے اور سیدہ خاص دعائیں دیتی ہیں جو علی اکبر کا پرسا پیش کرے. کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں شب جمعہ کی مناسبت سے کہوں گا اور اسی میں مصائب ہو جائیں گے چاہے مصائب کی مدت ہو سب سے کچھ کم رہے لیکن انشاءاللہ روحانی طور پر مقبول ہوں گے آپ کے گریے کے سبب. شب جمعہ تھی ملا عباس حسن درانی کہتے ہیں کہ میں امام حسین کی زیارت پر پیدل جا رہا تھا کاروان میں. آج تو پیدل جاتے ہیں مومنین پھر بھی سہولیات ہیں. اس زمانے میں جب لوگ پیدل جاتے تھے نا بڑا مشکل ہوتا تھا. کہتے ہیں میں پیدل پہنچا شب جمعہ تھک ہار کر حسین کے حرم میں تو میں نے مولا سے کہا مولا میری پہلی حاضری ہے مجھے شرم آتی ہے کہ پہلی حاضری میں ہی اپنی دعائیں مانگنا شروع کر دوں. اس لیے کہ آداب میں سے ہے کہ اگر کسی کے یہاں جاؤ اور کوئی میت ہوئی ہو تو پہلے بوسا پیش کیا کرو. لیکن مولا جس کے یہاں ایک میت ہوئی ہو تو ایک بوسا دیتے ہیں. مولا آپ نے ایک دن میں 72 ناشے اٹھائے تھے مولا میری سمجھ نہیں آتا شب جمعہ ہے کہ شہید کا بوسا پیش کرو. لیکن مولا میرے پاس مرثیے کی کتاب ہے کتاب کھولتا ہوں جس شہید کا مرثیہ آ گیا پڑھ لوں گا. کہتے میں نے کتاب کو کھولا تو شبیہ رسول علی اکبر کا مرثیہ سامنے آ گیا. اللہ اکبر. کہتے میں نے مصائب پڑھنا شروع کیے میں نے کہا مولا اب علی اکبر کا مرثیہ پڑھ رہے ہیں شب جمعہ حسین کے حرم میں. کہتے مولا وہ بڑا سخت وقت تھا کہ جب جوان بیٹا بوڑھے باپ کو چھوڑ کر چلا. یقین جانیے کیا مجلس کیونکہ ایک اور مجلس کی ڈیوٹی ہے اس لیے میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں بس جو جملے ہوں قبول فرما دے جائیے گا. اکبر کی شہادت مجھے نہیں پتا شہادت کی منزل زیادہ سخت ہے یا رخصت کی منزل زیادہ سخت ہے. اس لیے کہ جب اکبر رخصت ہونے کے لیے آئے حسین نے کہا بیٹا جاؤ اپنی ماں سے اجازت لے کر آ جاؤ. اکبر فوراً ماں سے اجازت لے کر آئے حسین نے کہا بیٹا میں نے اس ماں سے نہیں کہا تھا جو اولاد پا رہے بیٹا اس ماں سے اجازت لے کر آ جس نے 18 برس تک مجھے پالا تھا. اکبر شہزادی زینب کے پاس ادب سے بیٹھ گئے. کہ ابھی اما ایک سوال کرنا چاہتا ہوں آپ کا مقام زیادہ بلند ہے یا دادی فاطمہ زینب کا مقام زیادہ بلند ہے؟ بی بی نے کہا اے اکبر یہ کیسا سوال کر لیا ہم شک سے پیغمبر اکبر اللہ یہ کیسا سوال کر لیا. کہا بھوپی اب کیا سیدہ زینب نے کہا سیدہ تو میری ماں سیدہ تو نساء العالمین ہے. کہا بھوپی اما آج اپنے لال کو فاطمہ کے لال پر قربان کر دو. کہا بیٹا تو نے اس انداز سے اجازت طلب کی جاؤ ہم نے تمہیں حسین پر فدیہ کیا. اکبر اٹھے چلے سوار ہوئے حسین نے ہاتھوں کو بلند کیا
کہ اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم قد برد الیہم غلام اشبہ الناس خلقاً وخلقاً ومنطقاً برسول. اے خدا تو گواہ رہنا, اب وہ جا رہا ہے جو صورت و سیرت میں رفتار و گفتار میں تیرے نبی کے مشابہ تھا. جب میں اپنے نانا کو دیکھنا چاہتا تھا, اکبر کو دیکھ لیتا تھا, اکبر چلے ایسا لگا کوئی آواز آئی, مڑ کر دیکھا, دیکھا پورا گا. حسین پیچھے آ رہے تھے, اکبر اترے گھوڑے سے, کہتے ہیں بابا ابھی تو آپ سے اجازت لے کر آیا تھا, یہ میں جوانوں سے خاص کہوں گا ضرور آپ گریا کرنا, اور جو بزرگ ہیں وہ اپنے بچوں کو یاد کر کے اکبر کا صدقہ بنا کر گریا کریں. حسین نے ایک جملہ کہا, کہا بیٹا تیرا کوئی تجھ جیسا جوان نہیں. اکبر پھر سوار ہوئے, پہنچے, پہلے حملے میں 200 یزیدیوں کو واصل جہنم کیا, جہاد کرتے کرتے واپس پلٹے, کہ بابا میری جنگ دیکھی کیسا لگا, جیسے حیدر کران لڑ رہے ہیں, جیسے جعفر تیار لڑ رہے ہیں. کہ بابا اللہ شکر کرتا نہیں, پیاس نے بہت مار دیا بابا, خدا کسی بوڑھے باپ پر وہ بدلہ لائے کہ جوان بیٹا پانی مانگ رہا ہو حسین کے پاس پانی. جاؤ نانا رسول اللہ سیلاب فرمائیں گے. اکبر چلے پھر سے, اب عمر ساتھ نے کہا یہ ہاشمی شیر ہے اسے گھیر کر بھر. حسین ابن نمیر نے عزیزوں کیسے کہوں, اکبر کے سینے کا نشانہ لیا, جانتے ہو نا کلیجے میں بنسی کا ٹوٹا ہوا پھل, جانتے ہو مطلب کیا, بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں, اکبر کے سینے میں نیزہ لگا, جب نیزہ کھینچنا چاہا دستہ باہر آ گیا, بچی کا پھل کلیجے میں رہ گیا. اکبر زمین کربلا پر آئے کہ بابا میرا آخری سلام. علامہ نقل لکھتے جب بھی کوئی شہید گرتا تھا کہتا تھا مولا اجرگنی, اکبر کہتے آخری سلام, کہنا چاہتے بابا صبح سے لاشیں اٹھا اٹھا کر تھک گئے بابا. ایک منٹ رک جانا. حسین چلے اکبر کے, وہ جملے اور سن لیتے ہیں اکبر کا, پھر اگلے برس تک کون زندہ رہے گا کسے کیا خبر. حسین چلے, رک جانا ذرا, لیکن عزیزوں حسین چلتے ہیں پھر گرتے ہیں پھر اٹھے پھر گرے, ابھی تابوت آئے گا نا اٹھاؤ گے, لیکن حسین اکیلے تھے. کہتے ہیں اے میرے لال آواز دے مجھے نظر مل جانا. حسین پہنچے آستینوں کو الٹا, کہ بس بیٹا تجھے لے کے چلتا ہوں خیموں میں, اٹھانا چاہا جوان بیٹا بوڑا باپ ہاتھ لرزے, کہ بیٹا اتنی مہربانی کر دے اپنے دونوں ہاتھ میری گردن پہ ڈالا. عزیزوں ضرور رونا, تمہیں خدا حسین کا واسطہ ہے. اکبر نے ایک ہاتھ حسین کی گردن پہ دیا, دوسرا ہاتھ سینے سے نہیں ہٹایا, کہ بیٹا یہ ہاتھ بھی گردن پہ ڈال دے, کہ بابا میری زندگی
Oh.